अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की इस अहम वीडियो में हम जिस ट्रांजैक्शन के बारे में बात करेंगे वो इंसानी ज़िंदगी में बहुत अहम रोल रखता है। आज हम जिस प्लेनेट के बारे में बात करेंगे वो आपकी रूह को रिप्रेजेंट करता है कि आपकी सोल कितनी प्योरीफाई है। ये इस चीज़ को रिप्रेजेंट करता है कि आपके अंदर कितनी सच्चाई है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सन ट्रांजिट की। सियारों का बादशाह सन अपना घर तब्दील करके लिब्रा में जा रहा है। दोस्तों सन के असरात हमारी ज़िंदगी में बड़ी अहमियत रखते हैं और जब सन अपना घर जब तब्दील करता है तो तमाम ज़ोडिएक साइन के लिए बड़ी बड़ी तब्दीलियां लेकर आता है। सूरज जब भी लिब्रा ज़ोडिएक साइन में जाता है तो ये कमज़ोर हालत में होता है। दोस्तों सन जब लिब्रा में ट्रांजिट करेगा तो कुछ ज़ोडिएक साइन ऐसे हैं जिनके लिए बहुत अच्छा वक्त शुरू हो जाएगा और कुछ ज़ोडिएक साइन ऐसे हैं जिनको इस दौरान बहुत ज़्यादा एहतियात करनी होगी। दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही ख़ास होने वाली है, लिहाजा आखिर तक हमारे साथ रहिएगा। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और साथ ही में लगे बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिलता रहे। दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि तो उसमें सबसे ज़्यादा फ़ायदा जिन बुरूज को मिल रहे हैं वो है बुर्जे कौस यानी कि सेजिटेरियस। लोग इनकी ज़िंदगी में इस बात को इंडिकेट करता है कि इनकी ज़िंदगी में इनको प्रॉपर्टी बनाना आसान होगा, यानी जो प्रॉपर्टी सेल्स और परचेज़ का काम करते हैं उनके लिए प्रॉपर्टी के काम में आसानी होगी। जो लोग अपना घर मूव करना चाह रहे हैं या घर की डेकोरेशन करना चाहते हैं तो उनको इसमें आसानी होगी। गर्ल्स के अपने घरेलू मामलात में किसी भी किस्म का चेंज लाना चाहते हैं, इनकी ज़िंदगी में खुशबख्ती लेकर आएगा। इनकी ज़िंदगी में जो इनसे हसद करते हैं तो ज़ाहिरी तौर पर ये ख़त्म होना शुरू हो जाएंगे और इनके साथ साथ इनकी ज़िंदगी में जहाँ पर ये काम करते हैं या कारोबार करते हैं इस ड्यूरेशन में आपकी ख्वाहिशात पूरी होंगी। ये ख्वाहिश रखते थे कि ये बड़ी पोस्ट में जॉब करें, इस दौरान इनकी ख्वाहिश भी पूरी हो सकती है। इस ड्यूरेशन में जो आपकी ज़िंदगी में जो मसले मसाइल चल रहे थे या आप किसी रुकावट का शिकार थे या किसी के साथ आपका कोई झगड़ा था तो अब आपके मामलात बहुत ज़्यादा बेहतर हो जाएंगे। आपकी ज़रा सी कोशिश आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदे देगी। और इसके अलावा इनके जायचे में जो इनके नसीब का रूलिंग प्लैनेट है वो इनके जायचे में शर्फ की पोजीशन पर मौजूद है और नसीब का हाकिम बहुत अच्छी पोजीशन में रहेगा तो इनके नसीब बदलने के भी बहुत चांस हैं। और ये बात इस चीज़ को इंडिकेट करती है कि इनकी ज़िंदगी में जो मसले मसाइल थे या कोई परेशानी थी तो अब आपकी ज़रा सी कोशिश आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदे दे सकती है, आपकी परेशानियों को और मसले मसाइल को दूर कर सकती है। इसके अलावा जो स्टूडेंट्स हैं या हायर एजुकेशन हासिल करना चाहते हैं तो इस ड्यूरेशन में आपकी ख्वाहिशात पूरी हो सकती हैं। इसके अलावा आपकी ज़िंदगी में अगर कोई रूहानी सफ़र करने की ख्वाहिश है या आपने अपने किसी वीज़े के लिए अप्लाई किया हुआ है या अगर आप किसी काम की शुरुआत करना चाहते हैं या कोई बिज़नेस शुरू करना चाहते हैं या कहीं जॉब करना चाहते हैं, ख़ासकर जो लोग ऑनलाइन काम करते हैं या कोई ऑनलाइन बिज़नेस करते हैं उसमें इन्हें बहुत ज़्यादा फ़ायदे और ब्लेसिंग्स मिलेंगी। और अगर हम नाम की बात करें तो ऐसे अफराद जिनका नाम उर्दू में फे से आता है या इंग्लिश में एफ से आता है आपको भी बहुत ज़्यादा फ़ायदे मिल रहे हैं। आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ आ रही हैं। आपकी ज़रा सी कोशिश आपके रुके हुए काम चला सकती है, आपके मामलात में निखार ला सकती है। या जो लोग बिज़नेस करना चाहते हैं तो इस ड्यूरेशन में ये बहुत ज़्यादा कामयाब नज़र आ रहे हैं तो इस ड्यूरेशन में इनके बिज़नेस में काफ़ी आसानी होगी। आप हर लिहाज से फ़ायदे में रहेंगे। कोई भी काम करते हैं तो आपके कारोबार में काफ़ी बेहतरी होगी और सोसाइटी में भी आपकी इज़्ज़त में इजाफा होगा। दोस्तों इस लिस्ट में जो दूसरा खुशनसीब ज़ोडिएक साइन है वो है बुर्जे मीज़ान यानी लिब्रा, क्योंकि बुर्जे मीज़ान वालों का रूलिंग प्लैनेट अभी वीनस है। क्योंकि इनके जायचे में जो ये योग बन रहा है वो इनके जायचे के 6th और 8th हाउस में बन रहा है। ये दोनों जायचे के कमज़ोर और ख़राब घर हैं और यहाँ पर दोनों अच्छे खुशबख्त प्लानिटरी पोजीशन की प्लेसमेंट्स हैं जो कि इस चीज़ की तरफ इशारा है कि सबसे बड़ी बात तो ये है कि जो उनकी खोई हुई रकम थी वो इनको वापस मिल सकती है। कहीं पर भी वो रकम फंसी हुई थी या किसी को कोई कर्ज दिया था उस कर्ज का वापस मिल जाना या इसके अलावा इनकी ज़िंदगी में जो लोग बेरोज़गार हैं उनकी जॉब का लग जाना। इसके अलावा जो लोग जॉब करते हैं तो जॉब के दौरान उनकी इज़्ज़त में इजाफा हो जाना और काम की जगह पर आपकी इज़्ज़त और वक़ार में इजाफा हो जाना। और इसके अलावा इनकी ज़िंदगी में फ़िज़िकली तौर पर जो हेल्थ इश्यूज़ चल रहे हैं, कोई मसले मसाइल चल रहे हैं, कोई प्रॉब्लम्स चल रही हैं तो इस ड्यूरेशन में उनको सेहत याबी मिलेगी। जो काफ़ी टाइम से बीमार थे तो उनको सेहत याबी मिलेगी, कारोबार में बढ़ावा मिलता हुआ नजर आएगा। इसके अलावा इनकी ज़िंदगी में जो इस्तवाजी तौर पर जो मसले मसाइल थे, आपस में लड़ाई झगड़ा था, घरेलू मामलात में जो परेशानी चल रही थी उनमें अब आहिस्ता आहिस्ता बहुत बेहतरी आएगी। अब उनकी ज़िंदगी में लीडरशिप क्वालिटीज़ बेहतर होंगी, उनकी तरबियत में आला ज़रफ़ी रहेगी। ये अपनी ज़ात से लोगों को फ़ायदा पहुँचाएंगे, लोगों को ब्लेस्ड करेंगे
سب سے زیادہ سورج کی بلیسمنٹ ان کے لیے خوشبختی لے کر آ رہی ہے اور یہ ٹائم 14 مئی تک رہے گا۔ اور اس کے علاوہ جن افراد کو اپنا برج نہیں معلوم تو جن کا نام اردو میں رے، تے اور توئیں سے آتا ہے اور انگلش میں آر اور ٹی سے آتا ہے، تو آر اور ٹی والے بھی اس دوران بہت فائدے میں نظر آ رہے ہیں۔ جو لوگ کاروبار کرتے ہیں ان کے کاروبار میں بڑھاوا ہوگا، اور جو لوگ جاب کرتے ہیں ان کے جاب کے دوران معاملات بہت بہتر رہیں گے۔ سوسائٹی میں ان کی عزت و وقار میں بھی اضافہ ہوگا۔ جو ہاؤس وائفز ہیں وہ بھی اس دوران بہت فائدے میں نظر آ رہی ہیں۔ اس ڈیوریشن میں آپ ہائر ایجوکیشن کے لیے بھی جا سکتے ہیں۔ برج حمل یعنی ایریز کے بارے میں، تو برج حمل والو، اور یہ ٹائم آپ کے لیے گیم چینجنگ ٹائم ثابت ہوگا۔ 18 مہینے کے بعد آپ کے لیے بہت ہی زبردست دور کا آغاز ہو رہا ہے۔ پچھلے دنوں آپ کچھ پریشانیوں میں تھے، اب آپ بہت زیادہ ریلیکس فیل کریں گے۔ مینٹل سٹیبلٹی آپ کی بہت اچھی رہے گی۔ آپ کی صحت بھی اس دوران بہت بہتر رہے گی۔ اگر آپ ہائی بلڈ پریشر یا لو بلڈ پریشر کا شکار تھے، پچھلے دنوں مارس کافی انسٹیبل تھا، تو انشاءاللہ تعالی اب آپ بہت زیادہ فائدے میں رہیں گے۔ اب آپ کی صحت میں بہت بہتری آئے گی۔ اس ڈیوریشن میں آپ کی انکم میں بھی بہت اضافہ ہوگا۔ آپ کے منی میٹرز بہت زبردست رہیں گے۔ آپ کو سٹاک مارکیٹ سے گینز مل سکتے ہیں اور چیزیں بالکل آپ کے ایکسپیکٹیشنز کے مطابق ہوں گی۔ آپ کی رومانٹک لائف بہت اچھی رہے گی۔ جو لوگ شادی شدہ ہیں ان کی شادی شدہ زندگی بہت اچھی گزرے گی۔ آپ کے بچے اس دوران آپ کے لیے کافی زیادہ سپورٹیو رہیں گے۔ اگر آپ نے سٹاک مارکیٹ میں انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے تو سٹاک مارکیٹ میں آپ کو کافی زیادہ گین مل سکتے ہیں، تو برج حمل والوں کے لیے ہر لحاظ سے فائدہ مند ثابت ہو رہا ہے۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے، آپ سدا خوشحال رہیں، اور اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے، اور اللہ پاک آپ کو وہ سب کچھ عطا فرمائے جس کی تمنا آپ اپنے دل میں رکھتے ہیں۔ دوستو، اس لسٹ میں جو اگلا خوش نصیب زوڈیک سائن ہے وہ ہے برج عقرب یعنی کہ اسکارپیو۔ تو برج عقرب والو، آپ پچھلے دنوں کچھ پریشانی کا شکار تھے، مینٹل سٹریس کا شکار تھے، آپ کا کانفیڈنس لیول کافی ڈاؤن تھا، لیکن انشاءاللہ تعالی جیسے ہی مارس آپ کے 10th ہاؤس میں ٹرانزٹ کرے گا تو آپ کے کانفیڈنس لیول میں کافی بہتری آئے گی۔ آپ کی کریج بریورینس میں اضافہ ہوگا۔ اس دوران آپ لائم لائٹ میں رہیں گے۔ اس ڈیوریشن میں آپ بزنس میں کسی کے ساتھ پارٹنرشپ بھی کر سکتے ہیں، اور یہ ٹائم آپ کے انویسٹمنٹ کے لحاظ سے بھی بہت اچھا نظر آ رہا ہے۔ یہ ٹائم آپ کے پروفیشنل کے لحاظ سے اوورال بہت اچھا رہے گا، جس میں آپ کی پروفیشنل گروتھ میں اضافہ ہوگا، اور اس دوران آپ کے والد کی صحت میں بھی بہت بہتری آئے گی۔ آپ کے تعلقات اپنے فادر کے ساتھ بہت اچھے رہیں گے، اور بزنس کے حوالے سے آپ کو نئی نئی اپرچونٹیز ملیں گی۔ یہ ٹائم آپ کی صحت کے حوالے سے بہت اچھا نظر آ رہا ہے۔ اس ڈیوریشن میں آپ کی صحت میں کافی بہتری آئے گی۔ بس اس دوران آپ کو اپنی لو لائف پہ دھیان دینا ہے، کیونکہ اس دوران آپ کے رومانس کے معاملات کچھ بہتر ثابت نہیں ہو رہے۔ اس دوران آپ کو کافی کیئرفل رہنا ہے، ادروائز یہ ٹرانزٹ آپ کے لیے ہر لحاظ سے فائدہ مند رہے گا۔ تو برج عقرب والو، میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے، آپ سدا خوشحال رہیں، اور اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے، اور اللہ پاک آپ کو وہ سب کچھ عطا فرمائے جس کی تمنا آپ اپنے دل میں رکھتے ہیں۔ دوستو، اس لسٹ میں جو اگلا زوڈیک سائن ہے وہ ہے برج دل یعنی کہ ایکویریس۔ تو برج دل والو، اس ڈیوریشن میں آپ کی سیلنگ میں اضافہ ہوگا۔ جو لوگ ان ایمپلائڈ ہیں ان کو روزگار ملے گا، اور آپ کی فیملی کی بھی آپ کو بھرپور سپورٹ ملے گی۔ آپ مینٹلی طور پر سٹیبل رہیں گے، آپ کے ہارڈ ورک کا پھل آپ کو ضرور ملے گا۔ اس ڈیوریشن میں آپ گولڈ، سلور اور ڈائمنڈ بھی بائی کر سکتے ہیں۔ آپ کی وے آف ٹاکنگ بہت ہی امپریسو ہوگی، آپ کی سپیکنگ سکلز میں بہتری آئے گی۔ یہ ٹائم آپ کے لیے سونے پر سہاگا والا رہے گا۔ اس ٹائم میں آپ کی زندگی بدل سکتی ہے، آپ مٹی میں بھی ہاتھ ڈالیں گے سونا بن جائے گی۔ اتنا بہترین ٹائم آپ کے لیے شروع ہونے جا رہا ہے، تو آپ نے اس ٹرانزٹ کو بالکل بھی ضائع نہیں کرنا اور اس کا بھرپور فائدہ اٹھانا ہے۔ جاب کے دوران آپ کو پروموشن یا انکریمنٹ لگ سکتا ہے، آپ کو فائنینشیل گینز ملیں گے۔ جو لوگ سٹاک مارکیٹ میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو وہاں سے آپ کو اچھے خاصے ریٹرنز مل سکتے ہیں۔ اس ڈیوریشن میں آپ کی قسمت آپ کا بھرپور ساتھ دے گی۔ آپ کے جو پینڈنگ ورکس تھے آپ کلک کر جائیں گے، آپ کے بہن بھائی آپ کو سپورٹ کریں گے۔ اس ڈیوریشن میں آپ کی سیونگز میں بہتری آئے گی، اور آپ ملٹیپل سورسز سے ارن کریں گے۔ اگر آپ جاب سوئچ کرنے کا سوچ رہے تھے، آپ جاب سوئچ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی آپ کو کامیابی ملے گی۔ آپ کی لائف پارٹنر کے ساتھ آپ کے رشتے اور زیادہ بہتر ہوں گے۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے، آپ سدا خوشحال رہیں، اور اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے، اور اللہ پاک آپ کو وہ سب کچھ عطا فرمائے جس کی تمنا آپ اپنے دل میں رکھتے ہیں۔ دوستو، اس لسٹ میں جو اگلا خوش نصیب زوڈیک سائن ہے وہ ہے برج جوزا یعنی کہ جیمنائی۔ تو برج جوزا والو، دوستو اس ڈیوریشن میں آپ کی کریج، آپ کی بریورینس میں اضافہ ہوگا، آپ کا کانفیڈنس ہائی رہے گا۔ اس ڈیوریشن میں آپ کی ول پاور میں اضافہ ہوگا،
اور اس ڈیوریشن میں آپ بہت زیادہ کریٹو رہیں گے۔ آپ کے دماغ میں نئے نئے آئیڈیاز آئیں گے، نئی پلاننگز آئیں گی جو آپ کے لیے گیم چینجنگ ثابت ہوں گی۔ اس ڈیوریشن میں شارٹ ڈسٹنس ارننگ کرنا آپ کے لیے کافی بہتر رہے گا۔ اس ڈیوریشن میں آپ کو کمیونیکیشن کے تھرو ایک گڈ نیوز مل سکتی ہے۔ ای میل کے تھرو یا واٹس ایپ چیٹنگ کے تھرو آپ کو اچھی خبر مل سکتی ہے۔ اس پورے ڈیوریشن میں آپ کا کانفیڈنس لیول سکائی ہائی رہے گا۔ اس پورے ڈیوریشن میں آپ کے فرینڈز سرکل سے آپ کو کافی سپورٹ ملے گی۔ آپ کے ویل وشر آپ کو کافی زیادہ سپورٹ کریں گے اور آپ کو ان ایکسپیکٹڈ مانیٹری گینز ملیں گے۔ سوسائٹی میں آپ کی عزت میں اضافہ ہوگا۔ اگر ہم نام کی بات کریں تو ایسے افراد جن کا نام اردو میں کاف سے آتا ہے اور انگلش میں کیو اور کے سے آتا ہے، اس ڈیوریشن میں آپ بہت کریٹو رہیں گے۔ آپ کے دماغ میں نئے نئے آئیڈیاز آئیں گے، نئی پلاننگز آئیں گی جو آپ کے لیے گیم چینجنگ ثابت ہوں گی۔ اس ڈیوریشن میں شارٹ ڈسٹنس ارننگ کرنا آپ کے لیے کافی بہتر رہے گا۔ اس ڈیوریشن میں آپ کو کمیونیکیشن کے تھرو ایک گڈ نیوز مل سکتی ہے۔ ای میل کے تھرو یا واٹس ایپ چیٹنگ کے تھرو آپ کو کوئی اچھی خبر مل سکتی ہے۔ اس پورے ڈیوریشن میں آپ کا کانفیڈنس لیول بہت ہی سکائی ہائی رہے گا۔ اس ڈیوریشن میں آپ کے فرینڈ سرکل سے آپ کو کافی سپورٹ ملے گی۔ آپ کے ویل وشر آپ کو کافی سپورٹ کریں گے۔ تو برج جوزا والو، میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے، آپ سدا خوشحال رہیں اور اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے اور اللہ پاک آپ کو وہ سب کچھ عطا فرمائے جس کی تمنا آپ اپنے دل میں رکھتے ہیں۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔